हेलो व्यूअर, मैं निशात अहमद आपका इस्तकबाल करता हूं आपके अपने चैनल जीएस ऑनलाइन पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं उर्दू के कुछ एक लाइन के जो सवाल और आंसर होते हैं उसके सिलसिले में, यानी मुख्तसर सवाल के जवाब, मुख्तसर जवाब जो होते हैं, एक लाइन में जवाब दिया जाता है, उसके सिलसिले में आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं। यदि आप मैट्रिक के एग्ज़ाम देने वाले हैं तो ये मैट्रिक के एग्ज़ाम के लिहाज से बहुत ही अहम सवालात हैं। ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदा मंद होगा, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें बिना स्किप किए हुए। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। ये हिस्सा नसर से है, मुख्तसर तरीन सवालात मा जवाबात, यानी एक लाइन में जिसका जवाब दिया जाता है और यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनता है। शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 है, ड्रामा की तकमील का लाजमी अनासर क्या है? तो जवाब में है, ड्रामा की तकमील का लाजमी अनासर स्टेज है, यानी स्टेज का होना ड्रामा के लिए ज़रूरी है। अगला सवाल है, सवाल नंबर 2, नज़ीर अहमद कब और कहाँ पैदा हुए? नज़ीर अहमद कब और कहाँ पैदा हुए? तो जवाब में है, नज़ीर अहमद की पैदाइश 1836 ईस्वी में बिजनौर जिला के अफजलगढ़ कस्बा में हुई। नज़ीर अहमद की पैदाइश 1836 ईस्वी में बिजनौर जिला के अफजलगढ़ कस्बा में हुई। सवाल नंबर 3 है, शहबाज ने शायरी में किन शोरा की तकलीद की? शहबाज ने शायरी में किन शोरा की तकलीद की? जवाब इसका होगा, शहबाज ने शायरी में हाली और अकबर इलाहाबादी की तकलीद की। शहबाज ने शायरी में हाली और अकबर इलाहाबादी की तकलीद की। अगला सवाल है, सवाल नंबर 4, कमर जहां किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद हैं? कमर जहां किस यूनिवर्सिटी में उस्ताद हैं? तो इसका जवाब होगा, कमर जहां भागलपुर यूनिवर्सिटी में उस्ताद हैं। अगला सवाल है, सवाल नंबर 5, शबनम कमाली कब पैदा हुए? शबनम कमाली कब पैदा हुए? इसका जवाब होगा, शबनम कमाली 22 जुलाई 1938 को पैदा हुए। शबनम कमाली 22 जुलाई 1938 को पैदा हुए। अगला सवाल है, सवाल नंबर 6, नज़ीर अहमद ने किसकी तालीम व तरबियत के लिए नावल लिखे? बहुत ही अच्छा सवाल है ये कई बार मैट्रिक के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, इसलिए इसको आप याद कर लेंगे। नज़ीर अहमद ने किसकी तालीम व तरबियत के लिए नावल लिखे? तो इसका जवाब होगा, नज़ीर अहमद ने अपनी बेटियों की तालीम व तरबियत के लिए नावल लिखे। अगला सवाल है, सवाल नंबर 7। सवाल नंबर 7 है, मेहदी अफादी की बेगम का नाम क्या था और वो किस नाम से मशहूर थी? मेहदी अफादी की बेगम का नाम क्या था और वो किस नाम से मशहूर थी? इसका जवाब होगा, मेहदी अफादी की बेगम का नाम अजीमुन्निसा था, जो बेगम मेहदी के नाम से मशहूर थी। अगला सवाल है, सवाल नंबर 8, नज़ीर अहमद के किसी दो नावल का नाम लिखिए। नज़ीर अहमद के किसी दो नावल का नाम लिखिए। तो नज़ीर अहमद के दो नावल जो है, जवाब में नज़ीर अहमद के दो नावल दर्जे झेल है, यानी नीचे हैं। एक में है इब्नुल वक्त, दूसरा में है तौबतुन नुसूह। दूसरा में है तौबतुन नुसूह। अगला सवाल है, सवाल नंबर 9। सवाल नंबर 9 है, मेहदी अफादी का असल नाम क्या है? मेहदी अफादी का असल नाम क्या है? तो जवाब में है, मेहदी अफादी का असल नाम मेहदी हसन है। मेहदी अफादी का असल नाम मेहदी हसन है। अगला सवाल है, सवाल नंबर 10, इंटरव्यू लेने वाले का नाम क्या है? इंटरव्यू लेने वाले का नाम क्या है? तो जवाब में होगा, असमत चुगताई। असमत चुगताई। अगला सवाल है, सवाल नंबर 11, शबनम कमाली का असल नाम क्या है? शबनम कमाली का असल नाम क्या है? तो इसका जवाब होगा, शबनम कमाली का असल नाम मुस्तफ़ा रज़ा है। शबनम कमाली का असल नाम मुस्तफ़ा रज़ा है। अगला सवाल है, सवाल नंबर 12, सुहेल आज़िमाबादी कहाँ पैदा हुए? सुहेल आज़िमाबादी कहाँ पैदा हुए?
تو اس کا جواب ہوگا سہیل عظیم آبادی پٹنہ میں پیدا ہوئے، سہیل عظیم آبادی پٹنہ میں پیدا ہوئے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 13، سر سید کی پیدائش کب ہوئی؟ سر سید کی پیدائش کب ہوئی؟ اس کا جواب ہے سر سید کی پیدائش 1817 عیسوی میں ہوئی، سر سید کی پیدائش 1817 عیسوی میں ہوئی۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 14، سر سید کی والدہ کا نام کیا تھا؟ سر سید کی والدہ کا نام، تو سر سید کی والدہ کا نام عزیز النساء بیگم تھا، سر سید کی والدہ کا نام عزیز النساء بیگم تھا۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 15، بیدی کے پہلے افسانے کا نام کیا ہے؟ بیدی کے پہلے افسانے کا نام کیا ہے؟ اس کا جواب ہوگا دوستو بیدی کے پہلے افسانے کا نام مہارانی کا تحفہ، مہارانی کا تحفہ ہے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 16، بیدی کی موت کب ہوئی؟ بیدی کی موت کب ہوئی؟ جواب میں ہے بیدی کی موت 1984 میں ہوئی تھی، بیدی کی موت 1984 میں ہوئی تھی۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 17، سر سید کی وفات کب ہوئی؟ سر سید کی وفات کب ہوئی؟ اس کا جواب ہے سر سید کی وفات 1898 میں ہوئی، 1898 میں ہوئی۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 18، سر سید کا کون سا مضمون آپ کے نصاب میں شامل ہے؟ یعنی جو میٹرک کی درخشاں کتاب ہے اس میں کون سا مضمون ہے جو سر سید کے لکھی ہوئی ہے؟ تو جواب ہے اس کا سر سید کا مضمون ریا، کیا ہوگا؟ ریا، ریا ہمارے نصاب میں شامل ہے۔ اگلا سوال ہے دوستو سوال نمبر 19، قمر جہاں کا پیدائشی تعلق صوبہ بہار کے کس ضلع سے ہے؟ قمر جہاں کا پیدائشی تعلق صوبہ بہار کے کس ضلع سے ہے؟ تو اس کا جواب ہوگا قمر جہاں کا پیدائشی تعلق صوبہ بہار کے سمستی پور ضلع سے ہے۔ کہاں سے ہے؟ سمستی پور ضلع سے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 20، قمر جہاں کا کون سا افسانہ آپ کے نصاب میں شامل ہے؟ یعنی قمر جہاں کا کون سا افسانہ ہے جو 10ویں کے درخشاں کتاب میں ہے؟ تو اس کا جواب ہوگا قمر جہاں کا افسانہ کٹی ہوئی شاخ ہمارے نصاب میں شامل ہے، قمر جہاں کا افسانہ کٹی ہوئی شاخ ہمارے نصاب میں شامل ہے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 21، سہیل عظیم آبادی کے افسانوں کے پہلے مجموعہ کا نام کیا تھا اور وہ کس سال شائع ہوا تھا؟ یہ کئی بار ایگزام میں پوچھا گیا ہے یہ کوشچن، سہیل عظیم آبادی کے افسانوں کے پہلے مجموعہ کا نام کیا تھا اور وہ کس سال شائع ہوا تھا؟ تو اس کا جواب ہے سہیل عظیم آبادی کے افسانوں کا پہلا مجموعہ چار چہرے ہے اور ایک الاؤ بھی ہے جو تقریباً 1934 میں شائع ہوا، جو تقریباً 1934 عیسوی میں شائع ہوا۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 22، سوال نمبر 22 ہے نگار عظیم کا اصل نام کیا ہے؟ نگار عظیم کا اصل نام کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہوگا نگار عظیم کا اصل نام مہر نگار ہے، کیا ہے؟ مہر نگار ہے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 23، نگار عظیم کے اولین افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے؟ یعنی جو سب سے پہلا مجموعہ ہے، افسانوی مجموعہ ہے، اس کا نام کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہوگا نگار عظیم کے اولین افسانوی مجموعے کا نام گہن ہے، کیا ہے؟ گہن ہے۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 24، بھیم راؤ کی شادی کس عمر میں اور کس سے ہوئی؟ بھیم راؤ کی شادی یعنی بھیم راؤ امبیڈکر کی شادی کس عمر میں ہوئی اور کس سے ہوئی؟ تو اس کا جواب ہے بھیم راؤ کی شادی 14 سال کی عمر میں 9 سال کی لڑکی راما بائی سے ہوئی، راما بائی سے ہوئی۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 25، بھیم راؤ امبیڈکر کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ بھیم راؤ امبیڈکر کی پیدائش کب اور کہاں ہوئی؟ تو اس کا جواب ہے بھیم راؤ امبیڈکر کی پیدائش 1891 میں کومیو سینٹرل انڈیا میں ہوئی، کومیو سینٹرل انڈیا میں ہوئی۔ اگلا سوال ہے دوستو سوال نمبر 26، بھیم راؤ امبیڈکر کے والدین کے نام لکھیے، یعنی ماں اور باپ دونوں کا نام لکھنا ہے۔ تو جواب میں ہے ان کے والد کا نام رام جی مالو جی
سکپال اور والدہ کا نام بھیم بائی تھا۔ اگلا سوال ہے جو کہ لاسٹ سوال ہے اور اس ویڈیو کا سب سے آخری سوال ہے۔ سوال نمبر 27 ہے، لطف الرحمن کی کسی دو کتاب کا نام لکھیے۔ لطف الرحمن کی کسی دو کتاب کا نام لکھیے۔ جواب میں ہے لطف الرحمن کی دو کتاب درج ذیل یعنی نیچے ہیں۔ ایک ہے تازگی برگو نوا اور دوسرا ہے تعبیر و تنقید۔ یہ تھے دوستو اردو کے کچھ مختصر سوالات و جوابات۔ یدی یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ آپ یدی ہمارے چینل پر پہلی بار وزٹ کر رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بغل میں گھنٹی والے آئیکن کو پریس کر نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ بہت بہت شکریہ۔